बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। दोस्तों, आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आऊँ। आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट भी है। इलियास कादरी साहब के बेटे की है। आई थिंक ये अत्तारी भाइयों का जो गद्दी नशीन भी है, इलियास कादरी का गद्दी नशीन है और अत्तारी भाइयों का सरबराह भी है। पहले आप लोगों ने ये तकरीर सुनी होगी, इनकी ये वाज सुनी होगी, लेकिन आज थोड़ी डिफरेंट की है इस लोगों ने, तो मैंने सोचा कि यार वीडियो ही क्यों ना बनाई जाए। सबसे पहले आप लोगों ने ये करामत भी सुनी होगी, ठीक है, लेकिन ये करामत पहले थोड़ी थी, मतलब शॉर्ट थी, कम थी। अब इन लोगों ने बढ़ा दिए, 70,000 का मजमा इन लोगों ने कहानी से निकाल दिया। शायद इन लोगों को शर्म आने लगी होगी कि यार हर महफल में 70,000 का मजमा होता है, तो इस बार 70,000 का मजमा माइनस कर देते। तो इस बार इन्होंने 70,000 का मजमा तो माइनस कर दिया है, लेकिन साथ में स्टोरी भी थोड़ी बढ़ा दी है, चाबियों वाला वाकया ऐड कर दिया है। और वो जो होलोग्राफी, होलोग्राम, ये 3D टेक्नोलॉजी जो भी है, ये अंग्रेज़ों से पहले किसी मुसलमान को तो शायद पता भी नहीं थी, ना ही किसी मुसलमान ने इस चीज़ को हाईलाइट किया। तो मेरे भाई, अगर इन लोगों की किताबों में लिखा हुआ था कि ये चीज़ पॉसिबल है, ये मुमकिन है, तो इन लोगों ने दुनिया को क्यों नहीं बताया कि सबसे पहले इस चीज़ को, ये होलोग्राफी, होलोग्राम को शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इजाद किया है। बस कहानी है और कुछ भी नहीं। आप लोगों को शायद यकीन नहीं आ रहा होगा। लेट्स सी द वीडियो। सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह बगदाद शरीफ में अपने मदरसे में बयान फरमा रहे थे। शुराकाए इज्तिमा में अबुल माली मोहम्मद बिन अहमद नाम का एक बगदादी ताजिर भी शामिल था। बयान के दौरान ही उसको हाजत ज़रूरिया ने ऐसा तंग किया कि मजीद बैठना दुश्वार हो गया। इज्तिमा कसीर था, लिहाजा बाहर निकलने की कोई सूरत भी नजर ना आती थी। उस ताजिर ने दिल ही दिल में अपनी फरियाद गौसे आजम अलैहि रहमतुल्लाहिल अकरम की बारगाह में पेश कर दी। उसने सर की आंखों से देखा कि हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह नीचे उतर आए पहली सीढ़ी पर। तो पहली सीढ़ी पर एक सर, आदमी के सर की तरह जाहिर हुआ। फिर और नीचे उतरे तो कंधे और सीना जाहिर हुआ। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह इसी तरह सीढ़ी ब सीढ़ी उतरते गए, यहां तक के कुर्सी पर एक सूरत सरकार गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जाहिर हो गई, जो लोगों के सामने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ही की आवाज और अंदाज में कलाम जारी रखे हुई थी। इस बात को सिवाय उस शख्स के और जिसको खुदा ने चाहा और कोई ना देखता था। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह हुजूम को चीरते हुए उस ताजिर के पास पहुंचे और उसके सर को अपने रुमाल से ढांप दिया। ताजिर का बयान है कि मैं एकदम बहुत बड़े जंगल में पहुंच गया जिसमें एक नहर बह रही थी। वहां मुझे एक दरख्त दिखाई दिया। मैंने अपनी चाबियां उस दरख्त में लटका दी और खुद हाजत जरूरिया से फारिग हुआ। उस नहर से वजू किया और 2 रकात नफल पढ़े। जब मैंने सलाम फेरा तो गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपना रुमाल मेरे सर से उठा लिया। क्या देखता हूं कि मैं उसी मजलिस में बैठा हूं और आज़ाए वजू पानी से तर हैं। पेट की गिरानी भी खत्म हो चुकी थी। सामने देखा तो हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह मिंबर शरीफ पर ही तशरीफ फरमा है, गोया के वहां से उतरे ही नहीं। मैं चुप रहा और किसी से इस बात का जिक्र ना किया, मगर मुझे मेरी चाबियां नहीं मिल रही थीं। फिर एक मुद्दत बाद मुझे सफर दरपेश हुआ। बगदाद से 14 दिन तक चलने के बाद हमारा काफिला एक जंगल में उतरा। वहां करीब ही एक नहर थी। मैं लोगों की निगाहों से दूर जंगल में कज़ाए हाजत के लिए गया तो ये जंगल मुझे उसी जंगल से और नहर उसी नहर से मुशाबा महसूस हुई। जब मैंने आसपास देखा तो करीब ही एक दरख्त पर मेरी गुमशुदा चाबियां लटकी हुई मिल गई। फिर जब मैं बगदाद लौटा तो गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में हाजिर हुआ ताकि सारा माजरा अर्ज कर सकूं, मगर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने
میرے بولنے سے پہلے ہی کان میں فرمایا اے ابو المعالی میری زندگی میں کسی سے یہ بات ذکر نہ کرنا. میں آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں مصروف ہو گیا حتیٰ کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ وصال فرما گئے. ہاں تو دوستو آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھی. اب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ بندہ یہ کہانی سننے کے بعد ہنسے یا روئے. آپ لوگوں کو اس کہانی سے کیا دین سیکھنے کو ملا؟ اور میرے بھائی اگر آپ لوگوں کو پتہ تھا، آپ لوگوں کی کتابوں میں لکھا ہوا تھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی ایسے لوگوں کو چیرتے ہوئے گئے، مطلب ہولوگرام ٹیکنالوجی، ہولوگرافی لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلا. ظاہری بات ہے پھر بندہ تو نہیں ہوگا، پھر وہ ہولوگرام ٹیکنالوجی 3D ہوگا نا. تو میرے بھائی پھر آپ لوگوں نے گوگل کا مقابلہ کیوں نہیں کیا جب گوگل یہاں پہ انگریزوں کے نام لکھ رہا ہے کہ 1940 میں یا 47 میں 60 میں 62 میں ایسے انگریزوں کے نام لکھے جا رہے ہیں کہ فلاں نے اس چیز کو ایجاد کیا. تب آپ لوگ کہاں تھے؟ آپ لوگوں نے کیوں نہیں گوگل کا مقابلہ کیا کہ یہ ایجاد تو مسلمانوں کی ہے؟ آپ لوگوں نے کیوں نہیں کہا کہ یہ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایجاد ہوئی ہے اور شیخ عبد القادر جیلانی نے اس کو ایجاد کیا ہے؟ نہیں، وہاں پہ آپ لوگوں نے ایک لفظ بھی نہیں نکالا، ایک الفاظ بھی نہیں نکالا. کیوں نہیں نکالا؟ کیونکہ گوگل کہے گا کہ پروف کہاں ہے بھائی، ثبوت دو. آپ لوگ کتاب تو ان کو دکھا نہیں سکتے یا اپنی کہانی تو سنا نہیں سکتے. وہ اتاری بھائیوں کی طرح پاگل تھوڑی ہیں جو ماشاءاللہ سبحان اللہ کہیں گے. وہ تو کہیں گے پروف لے کے آؤ. اور دوسری بات، اگر یہی چیز میں کہوں گا نا کہ شیخ عبد القادر جیلانی وہاں پہ یہ کام کرتے تھے، لوگوں کو اپنی تقریر میں واش روم کی سہولت بھی فراہم کرتے تھے اور خود ساتھ جاتے تھے، یا جیسے اس کی حاجت پوری ہوتی تھی تو کپڑا اٹھا کے واپس لے آتے تھے. کیا یار شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کو واش روم کروانے کے لیے وہاں بیٹھے تھے؟ کہانی خود چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ میں جھوٹ ہوں، میں جھوٹ ہوں، میں من گھڑت ہوں، میں گھڑی گئی ہوں. لیکن نہیں، ہمارے اتاری بھائی ماشاءاللہ سبحان اللہ، واہ واہ، کمال ہو گیا. میرے بھائی ذرا سا غور کریں اور دماغ پہ پریشر ڈال کے سوچیں کہ اب یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ میرے شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا کہ میری زندگی میں اس واقعے کا ذکر نہ کرنا. میرے بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بعد میں جھوٹ گھڑا ہے اور گھڑ کے لکھ دیا ہے یا لوگوں کو سنا دیا ہے. اگر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں ہی یہ واقعہ ان کو پتہ چلتا یا ان کو کوئی سناتا تو وہ خود کہتے کہ یار میں لوگوں کو واش روم کروانے کے لیے بیٹھا ہوں، میں دین سکھا رہا ہوں لوگوں کو، یا یہ کام سکھا رہا ہوں کہ جب تیری ضرورت حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی تو کپڑا اٹھاؤں گا تو واپس آ جائے گا اور جو اعضاء ہیں وہ اتر ہیں. پھر دوبارہ اس بندے کو چابی بھی مل گئی. واہ واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. اور میرے بھائی یہ کہانی خود چیخ کے کہہ رہی ہے کہ میں جھوٹ ہوں جھوٹ ہوں جھوٹ ہوں، لیکن نہیں، پھر بھی آپ لوگوں نے یقین کرنا ہے تو آپ کی مرضی ہے میرے بھائی. اب شیخ عبد القادر جیلانی اگر اتنا کچھ کر سکتے تھے، ایک موٹی موٹی بات بتا رہا ہوں کہ اس کو مطلب ادھر بھی نہر تک لے کے گیا، جنگل میں لے کے گیا، جو بھی اس کی ضرورت حاجت تھی وہ پوری کروائی، پھر واپس بھی لے آئے. تو میرے بھائی ذرا سوچیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی وہی کپڑا اس کے سر پہ ڈال کے کیا یہ یادداشت یا اتنی بات اس کے ذہن سے مٹا نہیں سکتے تھے تھوڑی دیر کے لیے یا اپنی زندگی تک کے لیے؟ اب اس بندے کو کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ میرے بھائی تو میری زندگی میں نہ بتانا؟ اس کے ذہن سے مٹا دیتے تھوڑی دیر کے لیے، یا 10 20 سال 25 سال 100 جتنے بھی سال شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جیے اتنے دیر کے لیے یہ چیز اس کے ذہن سے میوٹ کر دیتے، مٹا دیتے. باقی میرے بھائی پھر بھی آپ لوگوں نے سمجھنا ہے تو سمجھ جائیں، اگر نہیں سمجھنا تو ہم میرے بھائی کچھ نہیں کر سکتے. آپ لوگ چاہے کہانیوں پہ یقین کریں چاہے حقیقی دین کی طرف آئیں، وہ آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے میرے بھائی. باقی ہم سب کو اللہ پاک ہدایت نصیب فرمائے. ہم تو یہی دعا کر سکتے ہیں، آمین ثم آمین. جزاک اللہ. اللہ حافظ.